अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट सलीम खानज़ादा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ग्लोबल टॉक विद सलीम खानज़ादा। जैसा कि आपको पता है कि हर दिन नई वीडियो के साथ आता हूं। आज भी एक नए टॉपिक के साथ आया हूं और आज इम्तियाज़ साहब हमारे साथ हैं। तो टॉपिक का आगाज़ करते हैं और टॉपिक का आगाज़ करने से पहले मैं आपको अप्रिशिएट करता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर रहे हैं, कमेंट भी कर रहे हैं जो दोस्त, और शेयर भी कर रहे हैं और अप्रिशिएट भी कर रहे हैं कमेंट के थ्रू। मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ, बहुत खुशी हुई। तो टॉपिक का आगाज़ जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से करना चाह रहा हूँ कि एक शख्स ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होकर कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे हुस्न सलूक का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक़ कौन शख्स है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी माँ। फिर उस शख्स ने कहा, फिर कौन? फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, तुम्हारी माँ। फिर उस शख्स ने फिर दोबारा कहा, फिर उसके बाद तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर कहा, तुम्हारी माँ। फिर उस शख्स ने दोबारा दरियाफ्त फरमाया कि उसके बाद कौन? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको जवाब दिया, तुम्हारा बाप। यानी 3 दफ़ा उस शख्स ने कहा कि मेरे हुस्न सलूक का कौन मुस्तहिक है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दफ़ा अब तुम्हारी माँ का जवाब दिया, फिर चौथी मरतबा तुम्हारे बाप का। यानी कि वालिदैन में से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी माँ का दर्जा अव्वल रखा हुआ है। तो जैसा कि एक और हदीस है कि तुम्हारे वालिदैन की नाराज़गी और रज़ामंदी तुम्हारे अल्लाह ताला की नाराज़गी और रज़ामंदी में शामिल है। यानी कि अगर तुम्हारे वालिदैन तुमसे तुम्हारे वालिदैन जो है ना वो आपसे राज़ी हैं तो अल्लाह ताला आपसे राज़ी है। अगर आपके वालिदैन जो आपसे नाराज़ हैं तो अल्लाह ताला आपसे नाराज़ हैं। चलते हैं मौजूद शख्सियत की तरफ, उनसे कुछ सवाल जवाब कर लेते हैं, टॉपिक को आगे लेके जाते हैं। इम्तियाज़ साहब, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक है सर, तुसी सुनाओ। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक ठाक हूँ। मेरा शॉर्टली आज वीडियो बनाने का इरादा है। मैं आपसे कुछ सवाल करूँगा, आपने शॉर्टली जवाब देने मोटे मोटे लफ्ज़ों से। ठीक है जी। तो ताकि वीडियो शॉर्ट बन जाए। पहले तो मैं तुहानू एक गल दसदा कि मैं हदीस तो अपनी वीडियो स्टार्ट की है। इस तो तुहानू अंदाज़ा हो गया होगा कि अज का टॉपिक की है। ठीक है, नाज़रीन नूं भी पता लग गया। मैनूं हुण ये दसो कि वालिदैन ने औलाद नूं पालण वास्ते, उहदी परवरिश करन वास्ते की मुश्किलात जिहड़ियां ने ओह उठाइयां। पिछले ज़माने च भी वालिदैन ने बहुत कुछ यानी कि कर रहे सी। अज दे ते थोड़ा नया ज़माना आ गया। तुसीं मैनूं ज़रा दस दो मोटे मोटे लफ्ज़ां च वालिदैन दा हुस्न सलूक जिहड़ा है औलाद नाल। जी बिल्कुल सर, बहुत एक अहम टॉपिक है तो ये गल भी सानू मतलब ऐसी करनी चाहिए जिहड़े साडे जितने भी देखने वाले ने उन्होंने ये गल्लां साडियां पसंद आवन। जे जित्थों असीं कोई कमी पेशी कर रहे हैं तो सानू जरूर अपने कमेंट जरूर दस्सणगे। बिल्कुल बिल्कुल। तो सर जी तुसां कहा कि अज दे वालिदैन ते पिछले वालिदैन जिहड़े भी ने होंदे वालिदैन बिल्कुल ठीक है। तो ये नवे पुराने वाला तो जिक्र है नहीं। ठीक है, और थोड़ा जिहा मतलब सादे ज़माने सन, हुण थोड़े जिहे माहौल के हिसाब नाल माँ प्यो भी पढ़े लिखे होंदे ने। चलो वालिद नहीं पढ़िया तो माँ पढ़ी है, जो माँ नहीं पढ़ी तो वालिद पढ़िया। ठीक है, वो अज दे जिहड़े होंदे ने अपनी औलाद नूं कहंदे ने कि चंगा पढ़ लिख जाण। ठीक है, उस वेले सस्ते ज़माने होंदे सन, मतलब इतना तरजीह नहीं देंदे होंदे सन पढ़न लिखण। ऐतकी जिहड़े हुण है ने ज़्यादा पढ़ाई दा यानी कि फैसिलिटी दौर आ गया, नौकरियां की जरूरत हो गई, पैसे की जरूरत हो गई। जिहड़े पहले दौर वाले सन वो अल्लाह ते तवक्कल करदे सन ते अज असीं पैसे पिछे चले गए। बिल्कुल। तो फिर साडे जिहड़े वालिदैन होंदे ने वही आंदे ने कि साडे बच्चे भी पढ़े लिखे होण, नौकरियां चंगियां होण, हर चीज़ दुनिया की जिहड़ी हर चीज़ होवे, ऐश आराम होवे, साडे बच्चों को मिले। आप मुझे ये बता दें अभी कि वालिदैन जो बच्चों को पालने के लिए क्या क्या मुश्किलात का सामना करते हैं? बहुत ज़्यादा मुश्किलात करते हैं। अगर बच्चे कभी वेखण पहले सी की सा, मतलब बचपन तो नहीं ना पता लग जाता सी की, अगर वो बचपन देख के आया होंदे जिहड़े कि साडे वालिदैन साडे लिए कितनी मुशक्कत कर रहे हैं तो उन्होंने अंदाज़ा तो हो जाता है, लेकिन पता नहीं अपना माजी क्यों भुल जाते हैं। माजी नूं बंदा याद रखे तो कोई ऐसा काम नहीं है, कोई ऐसी मिस्टेकां नहीं होंदियां औलाद कोलों माँ प्यो की वजह नाल। मतलब पूरा कह देंगे ने आजकल बच्चे, पता साडे वास्ते वालिदैन की कीता तुसीं। बिल्कुल, ये तो नाज़रीन आम है। मैंने माशरे में, मैं भी इसी माशरे का हिस्सा हूँ, इम्तियाज़ साहब भी इसी माशरे का हिस्सा हैं, हमारे बहुत अच्छे दोस्त मुंशी माजिद हुसैन साहब भी इसी माशरे का हिस्सा हैं, वो कैमरा मैन हैं हमारे।
تو آپ نے ان کو بھی اپریشیٹ کرنا ہے. یعنی کہ ہم سب کی بات کر رہا ہوں کہ وہ بھی اسی معاشرے میں کا حصہ ہے, ہم سب اسی معاشرے کا حصہ ہیں کہ یہ سنتے ہیں اولاد جو ہے نا والدین کو کیا کہتے. آپ نے ہمارے لیے کیا کیا ہے آج تک؟ او بھائی یہ والدین وہ والدین ہیں جو آسمان سے ہی آپ کو زمین تک لے کے آئے ہیں, آپ کو پیدا کیا ہے, وہ آپ کے والدین ہیں, آپ نہیں ان کے والدین. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ جب, یہ پچھلی ویڈیو بھی میں نے کہی تھی, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جب ان دونوں میں سے یعنی والدین میں سے کوئی ایک بڑھاپے کو پہنچ جائے, دونوں یا ایک بڑھاپے کو پہنچ جاؤ, تو ان کی نافرمانی نہ کی جائے, ان کا احترام کیا جائے اور ان کو اف تک نہ کہا جائے. تو آپ تو سیدھا سادہ اٹیک کر رہے ہیں ان پہ. تو یہ تو ہو گیا جن والدین نے بہت سارے, ان کا کوئی باپ جو ہے نا وہ بچوں کی پرورش کے لیے محنت مزدوری کرتا ہے, باہر احسان نہیں لا سکتے جی. جی لفظ تو نہیں, لفظ تو انہاں برابر کچھ بھی نہیں. بالکل بالکل, اسی انہاں دا ایک ایک منٹ دا احسان نہیں لا سکتے. ہاں جی. جب باپ محنت مزدوری باہر کرتا ہے, کسی کے آگے غلام بن کر دہاڑی کرتا ہے, ٹھیک ہے, باتیں بھی سننا, کس کے لیے؟ اولاد کے لیے. اس کے مائنڈ میں, اس کے خواب و خیال میں آپ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. ہم تو کوئی ان کا احسان ایک ذرا برابر, وہ کسی جگہ پر میں نے پڑھا تھا کہ آپ جو ہے نا اولاد جو ہے جب ماں بچے کو جنم دیتی ہے تو ایک جو پہلی چیخ ہوتی ہے نا اس کے برابر بھی ہم ان کا احسان نہیں ادا کر سکتے, چاہے جتنی مرضی ہم خدمت کر لیں ان کی. اچھا امتیاز صاحب, یہ تو والدین ہو گئے, ان کے ہو گئے کہ وہ کیسے ان کی پرورش کرتے ہیں, مشکلات کا سامنا کرتے ہیں. اب مجھے یہ بتا دیں اولاد کیا کر رہی ہے والدین کے ساتھ؟ جی گل پہلی یہ ہے کہ اج کہندے نے کہ پرورش ماں نے نہیں کیتی, جے کوئی پٹھا کام ہو جائے نا تو ماں تے سارا کلیم پا دیندے, اٹیک ماں پہ ہو جاتا ہے. تے کچھ چیزاں دنیا نو ویکھ کے اولاد سکھدی ہے. جی بالکل ٹھیک ہے, اور وچ ماں دا کوئی قصور نہیں ہوندا. لیکن یہ کہا جاتا ہے نا کہ تربیت جو ماں جو ہے انسان کی پہلی تربیت گاہ ہے. بالکل, اسی وجہ سے کہا جاتا ہے. جی جی آپ کنٹینیو کریں. یہ ساریاں گلاں ماں دے کولوں تو نہیں ہوندیاں جہڑیاں انہاں دے اوتے اسی لا دیندے ہیں, جہڑی اولاد نقصان کردی بہت زیادہ, ایسے ایسے کام کردے کہ ماں پیو دا سر چک جاوے. ماں پیو تے کدی نہیں گل سمجھائی کہ پتروں تسی بڑے ہو کے تے اے کرنا, ٹھیک ہے. یہ باہروں ہی سکھیا جاتا ہے. بالکل, وہ کس تو سکھیا جاتا ہے کہ جہڑے انہاں دے فرینڈ ہوندے نے, ٹھیک ہے, یا کوئی اج کل تے بہت زیادہ ایک کو میڈیا ہو گیا, ڈرامے ہو گئے, فلماں ہو گئیاں, اس تو اسی بہت سارا سبق حاصل کر رہے ہیں. بالکل, کی خیال ہے یہ جڑے کام اج کل ہو رہے ہیں, کمپیوٹرائزڈ زمانہ آ گیا. جے کوئی رشتے دی گل ہو جائے کدھرے بھئی تیری یار پترا تیری بیٹی نے پوچھا کہ بیٹا آپ کے رشتہ آیا ہے وہاں سے, تو وہ کہتی ہے کہ جی میں تو نہیں کرنا, ٹھیک ہے, میں وہاں پہ نہیں کروں گی. کیوں نہیں کروں, میری زندگی ہے, آپ کیسے دخل دیتے, آپ کو انہوں نے فیصلہ کرنا. بالکل ایسے ہوتا ہے, یہی گل ہوتی. جے بیٹے دا آ جاوے تو بیٹا بھی اگوں یہی کہندا ہے, تے پھر ماں پیو تو چوک جاندے نے یار ہن اولاد ساڈے ہتھوں نکل گئی. بالکل, یعنی کہ طرح طرح کے کاموں میں طرح طرح کے جوابات, وہ بھی والدین کو. یار انہوں نے آپ کو پیدا کیا, آپ نے ان کو نہیں پیدا کیا. ایک اور بات میری مائنڈ میں رکھ لیں, عدلے کا بدلہ جیسا آپ, یہ میں نے پچھلی ویڈیو میں نے اور امتیاز صاحب نے بہت بریفلی بات کی ہے, جیسا آپ کرو گے ویسا آپ بھرو گے. یعنی کہ اگر آپ نے گندم کا بیج بویا ہے تو آپ یہ نہ کہیں کہ وہاں سے کپاس اگے گی, ٹھیک ہے, گندم ہی اگے گی. جیسا آپ سلوک اپنے والدین سے کریں گے آپ کی اولاد آپ سے کرے گی. ٹھیک ہے, یہ مائنڈ میں رکھنا ہے. اچھا امتیاز صاحب یہ مجھے بتا دیں, ابھی ایک اور میں نے ٹرینڈ معاشرے میں دیکھا ہے کہ یہ جو والدین کے ساتھ بدسلوکی تو کرتے ہیں, نافرمان بھی کر دیتے ہیں. نافرمانی اس حد تک یعنی کہ چلی گئی ہے کہ جیسا میں نے یہ بات نکالی ہے یہ شادی والی سے, ٹھیک ہے, کہ کچھ یعنی کہ اولاد ایسی بھی ہوتی ہے من پسند شادی کرنے کے لیے. بالکل بالکل, بچے اور بچیاں دونوں شامل ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ بچی شامل ہیں, بچے اور بچیاں دونوں, ٹھیک ہے. آپ اس پہ کیا یعنی کہ روشنی ڈالیں؟ میں یہی روشنی داواں, مطلب دساں گا اپنے ویوز نو کہ 2% دی محبت پیچھے دیکھو تسی اپنے بھن بھرا چھوڑ گئے, اپنے ماں پیو چھوڑ گئے, ٹھیک ہے, جنہ بھائی جڑے تانوں ویکھ کے بڑے مطلب سینہ تان کے گلیاں چ گزرتے سن, انہاں دی اکھاں تساں نیویاں کر دینیاں, نیویاں کروا کے چلے جاندے نے. اور جڑیاں بھੈਣਾں ہوندیاں نے, ٹھیک ہے, وہ جڑی گئی ہوندی ہے وہ تو مطلب جڑی گئی ہے یا گیا لڑکی نسی ہے یا نسیا ہے نال, مطلب جس نال بھی گئے نے, وہ جڑیاں بھੈਣਾں پیچھے ہوندے انہاں تے بڑا اثر ہوندا ہے,
ٹھیک ہے انہاں نالوں بھائی جڑے ہوندے نے غصے والے ہوندے نے کہ غیرت ہوندی انہاں نوں انہاں بھی ماں نوں آکھنا تے انہاں دا خیال کری ٹھیک ہے انہاں بیچاریاں دے اوتے بھی بڑا پریشر ہو جاندا ہے ٹھیک ہے ماں تے بیچاری تے جندی سمجھو کہ یعنی کہ میں آپ کی بات یعنی کہ وہ معاشرے والے جو نا ماں کو وہ نا اس ٹائپ کا سمجھ لیتے ہیں کہ اس نے تربیت اچھی نہیں اس کی ماں بھی ایسے تھی بالکل بالکل یا ہمارے کہنے کا مقصد یہ ہے تے جیڑا والد ہوندا ہے جس اتنا کچھ کیتا ہوندا او دی تے پگ رول گئی نا بالکل یہی گل ہوندی ہے بس اللہ پاک سب دے پردے قائم و دائم رکھے ساڈا کسے تے اٹیک نہیں بس اسی تے گل کر رہے ہیں معاشرے میں بات ہو رہی ہے نا معاشرے میں یہ چیزیں ہو رہی ہیں بالکل ٹھیک ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نے روایت کی ہے کہ جس شخص کی خواہش ہو کہ اس کے رزق میں فراوانی اور اس کی عمر جو ہے لمبی دراز ہو جائے ٹھیک ہے تو اس کو کیا کرنا چاہیے والدین کے ساتھ حسن سلوک اور صلہ رحمی کرنی چاہیے یعنی کہ والدین کے ساتھ اگر وہ عزت و احترام کے ساتھ پیش آتا ہے ان کی خدمات کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی جو عمر ہے وہ دراز کر دیتا ہے اور اس کے رزق میں اضافہ کر دیتا ہے برکت آ جاتی ہے لیکن آج کل ایسا نہیں ہو رہا وہ جیویں پنجابی چ کہا کہ جن ماں پیو نستا نے رکشا ہی چلایا یہ پنجابی چ مشہور ہے تھوڑا جا ٹھیک ہے بالکل رکشے کے برابر ہی ہوتا ہے یعنی کہ ذلیل و خوار ہے ٹھیک ہے میرپور کراچی لاہور فیصل آباد یہ وہ بس نعرے لاندہ جی اچھا امتیاز صاحب ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں آپ مجھے یہ بتائیں کہ رزلٹ کیا ہونا چاہیے اس چیز کا معاشرے میں آپ کو ایسا بتا دیں نا کہ بس جی بہت اوکھا سوال کر دیتا ہے میں کی رزلٹ کڈنا کسی کا بس میں ہی کہاں گا کہ بس اگر ایک قدم تسی اٹھا رہے ہو تو یہ ویکھ لو کہ تسی پیچھے کتنا نقصان کر کے جا رہے ہو کتنیاں عزتاں تسی اپنا جڑا گھر وسیب دے وچ قبیلے دے وچ برادری بیس وچ پنڈاں تھاواں تے شہر وچ محلے وچ تسی یہ کام کر کے ماں پیو واسطے کتنا عزت بنتی کتنی چھوڑ کے جا رہے ہو بس یہی کہنا وا کہ کوئی ایسا بھن بھرا اگر کوئی اس قدم دے وچ آ رہا ہے یا مطلب یہ سوچ رکھتا ہے یہ غلط ہے ٹھیک ہے اپنی ماں پیو تو خوشی دے وچ تسی رضا منو کیونکہ ماں پیو تہاڈا اچھا سوچتے ہیں برا نہیں سوچتے بالکل ٹھیک ہے اگر تسی جا رہے ہو وہ بندہ تہاڈے نال اگوں کی کرے گا کتنا نقصان کرے گا تہاڈا ٹھیک ہے جہاں تسی جہدے پیچھے چھوڑ رہے ہو وہ تہاڈے پیچھے اپنا ماں پیو چھوڑ رہی ہے یا چھوڑ رہا ہے تو وہ کدی سوچے کہ یہ کی پتا کوئی مینوں یہ چھوڑ جا سکتی ہے یا جا سکتا ہے یہ بھی سوچ لین کدی تے میرے خیال نال کام نہیں ہوئے گا اچھا آپ کی بات سے مجھے بات یاد آ گئی کہ وہ نا کچھ غیر برادری کا بھی سلسلہ شروع ہے نا کہ مطلب کہ غیر برادری میں جب شادی کرتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں ہماری عزت میں فرق آ جائے گا یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا ٹھیک ہے تو اس سے یہ بہتر سمجھے کہ اس لڑکی کو یا لڑکے کے ساتھ یعنی فرار ہو جائے نہیں نکاح جڑی چیز ہے نا جی اگر رضامندی نال ہو جائے نکاح تو کوشش کریں مطلب ہو جاتا ہے جسے قسمت لکھی ہوئے یہ نہیں ہوتا کہ سارے مسلمان آپس میں کر سکتے برادریاں کوئی یہ چیز وہ تو ایک اللہ تعالیٰ نے شناخت کے لیے بنائے ہیں بالکل لیکن ہے تو سارے اسی مسلمان جہاں مسلمان ہوئے تسی کر سکتے ہو نکاح دی شکل ہو جائے سارے دی رضامندی ہو جائے. اچھا مجھے ایک بات اور آگے کہ امتیاز صاحب نے بہت اچھی بات کی ہے کون سی کہ ہم سب مسلمان بھائی ہم کہیں بھی رشتہ کر سکتے ہیں جو قبیلے ہیں برادری ہیں یہ ہماری شناخت کے لیے اللہ تعالیٰ نے دی ہے. اچھا ایک اور یہ بات میں کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب ہم کرتے ہیں جناب ہمارے پاکستانی بھائی ان سے میں مخاطب ہوں لڑکے ہوں یا لڑکی ہوں ان سے میں مخاطب ہوں جب آ جائے باہر سے رشتہ برٹش آ جائے امریکن آ جائے آسٹریلین آ جائے آن دیو پاؤں لڑکی یا لڑکا 50 سال کا 60 سال کا نہیں آن دیو برٹش جانا ہے ادو تاری کوئی عزت نہیں جی میں ریلیٹیو پیمنٹ آ سکتا بالکل صحیح گل کرتے ٹھیک ہے. میرا کلیگ ہے اس نے کہا کہ ایک امریکن لڑکی تھی اس نے 60 سال وہ لڑکی تھی 60 سال کی اور پاکستانی 22 سال کا لڑکا تھا اس نے کہا جی میں شادی کر رہا ہوں وہ بڑا خوش وہ کس لیے نیشنلٹی مجھے ادو تاری عزت نو کچھ نہیں تسی گوریاں نال یا گوریاں نال مطلب کر رہے ہو تے جڑے پیچھے تواڈے کزن ہیں تواڈے رشتہ دار ہیں وہ کس واسطے پھر بیٹھے تواڈے واسطے بیٹھے. بالکل میں وہی بات کر رہا تھا نا کہ بات عزت کی ہے تو پھر وہاں پہ بھی ذرا دیکھیں وہاں پہ ہمارے مائنڈ میں لالچ آ جاتا ہے ایسی بات ہے تو ہاں امتیاز صاحب نے ایک اور بہت اچھی بات کی کہ آپ جس کے لیے آپ جا رہے ہو کیا وہ آپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کر پتہ نہیں وہ کیا ہوگا کیا نہیں. میں
ਮੈਂ ਗੱਲ ਤਾਂ ਮੁਕਾ ਦਿੱਤੀ ਨਾ ਸਰ ਜੀ, ਜਿਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਛੋੜ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਛੋੜ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ। ਜੇ ਘਰੋਂ ਨਾਸ ਚੱਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਤੇ ਉਹ ਅੱਗੇ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦਾ या जा सकती। एक और माशरे में बात इम्तियाज़ साहब ने बहुत अच्छी बात की कि पता नहीं वो कैसा होगा, ठीक है, और उसके माइंड में पता नहीं क्या कि ये उसके माइंड में ये होती है कि बात ये अगर ये वालदैन को छोड़ के आ सकती है या छोड़ के आ सकता है बंदा, तो मुझे भी छोड़ सकता है कभी, ठीक है। तो आपने ऐसा कदम नहीं उठाना, एहतियात कीजिए। वालदैन जैसे ਹੁਸਨ ਦਾ ਗਰੂਰ, ਜੇ ਗਰੂਰ ਜਿਹੜਾ ਹੁਸਨਾ ਤੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਦਾ ਚੱਕਰ ਬੰਦਾ ਲਾ ਲਵੇ ਨਾ ਤੇ ਗਰੂਰ ਤੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਖਤਮ ਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਹੁਸਨ ਸਾਰਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਦਫਨ ਹੈ, ਕਿਧਰੇ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਦਫਨ। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। वालदैन से मैं पहले इम्तियाज़ साहब आप कोई मैसेज दे दें। नहीं सर मैं मैसेज दे देता है, तुम दे दियो। चलो मैं तो काफ़ी सारे मैसेज ठीक दे है। देते हैं। वालदैन से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो घरेलू माहौल है वो आपने बच्चों के साथ फ्रेंडली नहीं होना, इतना भी आपने सख्त लहजा नहीं अपनाना, फ्रेंडली भी नहीं होना, सख्त लहजा भी नहीं होना कि वो आपको दिल की बात कहने से गुरेज करें, डरें आपसे, नहीं इतना। थोड़ा सा होना चाहिए, लचक होनी चाहिए ताकि वो आपसे गपशप करें, और एक माहौल होना चाहिए घर में कि सब जो फैमिली के अफराद हैं वो डिस्कशन करें ताकि स्टडीज़ के ऊपर, बाहर के मामलात पर, आने वाले वक्त के मतलब है क्या करना है क्या नहीं, ठीक है, ये चीज़ें हैं। तो औलाद से मैं ये गुजारिश करता हूँ कि ये जो हमारे वालिदैन हैं अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, इनके बगैर हमारा गुजारा नहीं, इनका साया हमारे ऊपर रहे तो हम मुश्किलात से बहुत दूर चले जा सकते हैं, लेकिन नहीं, हम इनकी कदर नहीं करते। जब तक इनकी कदर पकीज़ा वजूद है इनका, जो आपको खुद यानी कि ये सोचना चाहिए कि इनके बगैर अगर हमारा गुजारा नहीं है तो हम आगे कैसे बढ़ सकते हैं, ज़लील ख़ार हो सकते हैं। अल्लाह ताला जन्नत और दोज़ख का फ़ैसला करता है कि इनकी बिना पर इनकी बिना पर ही करता है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप 5 वक्त के नमाजी हैं, हज ज़कात सब कुछ करते हैं, लेकिन अगर वालिदैन की नाफरमानी है तो जन्नत वाजिब नहीं होगी आप पे। तो इनकी आप इज़्ज़त तकरीम बहाल रखें, अल्लाह ताला आपको बड़ी नेमतों से नवाजेगा। इम्तियाज़ साहब क्या ख्याल है? बिल्कुल जी, अल्लाह पाक रंग लाएगा, माँ प्यो दे जैसे खिदमत करनी है ना, बिल्कुल वालिदैन अपनी इंशाअल्लाह कामयाब है आखिरत में भी और दुनिया में। बिल्कुल। आपके और हमारे जो रिश्तेदार हैं वालिदैन जो अगर किसी के इस जहान फ़ानी से कूच कर गए हैं, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। तो क्या ख्याल है सर जी, एंड बिल्कुल बस मैं अपने व्यूज़ में लास्ट आखता कि मेरी वालदा मुहतरमा बीमार है, बीमार ते शफा दी दुआ की दुआ इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह पाक उन्हें सेहत देवे। तो जितनियां भी मावां साड़ियां दुनिया ते या मेरे व्यूज़ या जेड़े वेखण वाले ने वो अगर बीमार हैं अल्लाह पाक उन्हें भी शफा देवे। जो दुनिया ते चले गए जिन्होंने कोल माँ प्यो इस वेले नहीं कमी महसूस कर रहे हैं, अल्लाह पाक उन्होंने सबर जमील देवे। ते जेड़े चले गए इस दुनिया तो अल्लाह पाक उन्होंने जन्नत आला मुकाम। आमीन। नाज़रीन इजाज़त चाहता हूँ, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जो हमने लास्ट बनाई थी नशा के ऊपर, ठीक है, उसको हम मज़ीद ब्रीफ करेंगे इंशाल्लाह, ताकि हम आपको मज़ीद वजाहत करें उसकी। देखते रहिए ग्लोबल टॉक विद वसीम खानज़ादा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान